तुम मैदान जंग में हो, मस्जिद के मिंबर पर नहीं। जबान चलाने के बजाय तलवार निकालो। हमारे लश्कर के पास इतना हौसला नहीं कि तुम्हारी ये बेहुदा बातें सुने। रजब 60 हिजरी में यजीद की जानिब से बज़रिया ख़त तलब बैत के वक्त इमाम हुसैन और अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर मदीना में मौजूद थे, जिसके बाद पहले इब्न ज़ुबैर और फिर इमाम हुसैन आज़म मक्का हुए। इमाम हुसैन ने 28 रजब को मदीना छोड़ा और अपनी विलादत के रोज़ 3 शाबान को आप वारिद मक्का हुए। मक्का में इमाम हुसैन को कूफियों की जानिब से हज़ारों की तादाद में ख़त मौसूल हुए, जिसमें इमाम हुसैन को कूफा आने की दावत दी गई थी। हज़रत इमाम हुसैन को अपनी शहादत का यकीन था, क्योंकि वो जानते थे कि वो यजीद की बैत हरगिज़ नहीं करेंगे, जिसकी पादाश में उन्हें शहीद कर दिया जाएगा, और वो ये नहीं चाहते थे कि मस्जिद हराम में उनका कत्ल हुर्मत खाना काबा की पामाली का सबब बने। इमाम हुसैन की फ़िक्र उनकी शहादत के 3 साल बाद 64 हिजरी में इस वक्त दुरुस्त साबित हुई, जब यजीदी फ़ौजों ने इब्न ज़ुबैर को कत्ल करने के लिए खाना काबा में मुंजनीफ़ों से हमला किया, जिससे खाना काबा के गिलाफ में आग लग गई और यजीदी फ़ौजियों की संगबारी से काबा की एक दीवार भी रह गई। इसलिए यजीद की मौत के बाद इब्न ज़ुबैर को खाना काबा मुनहदम करके उसे दोबारा तामीर करना पड़ा। अमीर मुआविया की वफ़ात के वक्त इमाम हुसैन मदीने में मौजूद थे। यजीद जब तख्त नशीं हुआ तो उसने वाली मदीना वलीद बिन उत्बा को हुक्म दिया कि हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और अब्दुल्ला बिन उम्र से उनकी खिलाफत के लिए बैत ली जाए। वली मदीना ने जब इन हस्तियों को बुलाकर जब यजीद का पैगाम सुनाया तो उन्होंने हालात के पेश नज़र मदीने को छोड़ने का फ़ैसला किया और मक्का चले गए। जब इमाम हुसैन मक्का में पहुँचे तो कूफा वालों के ख़त आना शुरू हो गए कि यजीद तख्त पर बैठ चुका है, वो दीन में तरह तरह की ख़राबियाँ पैदा करने का मुर्तकिब हो रहा है। इसके फ़स्को फजूर को अगर ना रोका गया तो दीन इस्लाम का शिराज़ा बिखर सकता है। हम आपको अपनी पूरी मुआवनत का यकीन दिलाते हैं, लिहाजा आप कूफा तशरीफ़ ले आएँ। इसी तरह के मज़ामीन पर मुश्तमिल तकरीबन 900 खतूत इमाम हुसैन को मौसूल हुए। इमाम हुसैन ने कूफा जाने का फ़ैसला कर लिया। असहाबे कराम में से कई लोगों ने इमाम हुसैन को कूफा जाने से मना किया। उन्होंने कहा कि उससे कबल भी कूफा वाले आपके भाई और वालिद गिरामी के साथ धोखा कर चुके हैं। इनसे कुछ भी बाइद नहीं। आप तय ये पाया कि इमाम हुसैन ने मुस्लिम बिन अकील को, जो कि उनके चचाजाद भाई हैं, कूफा भेजा ताकि वो वहाँ के हालात को परखें और लोगों से इमाम हुसैन के लिए बैत लें और हालात और तमाम सूरत हाल से इमाम हुसैन को आगाह करें। इमाम मुस्लिम कूफा के लिए रवाना हुए। कूफा पहुंचकर मुस्लिम बिन अकील ने मुख्तार के घर पनाह ली। बैत शुरू हुई तो तकरीबन 12,000 कूफियों ने आपके हाथ पर इमाम हुसैन के लिए बैत की। मुस्लिम बिन अकील ने इमाम हुसैन को ख़त लिखा कि हालात साजगार हैं, फ़ौरन तशरीफ़ ले आएँ। इमाम अपने 72 असहाब को लेकर कूफा की जानिब रवाना हुए। इमाम कूफा के लिए रवाना हुए तो इधर कूफा के हालात अचानक तब्दील हो चुके थे। मुस्लिम बिन अकील की बैत की खबर जब यजीद तक पहुंची तो उसने उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को कूफे का वाली मुकर्रर किया। उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद जालिम तरीन शख्स था। उसने कूफियों को डराया, धमकाया और कहा कि जिसने भी यजीद की बैत तोड़ी तो मैं कूड़े कोड़े और तलवार से काम लूँगा। कूफियों ने पैंतरा बदलना शुरू किया और बैत से पीछे हट गए। इस दौरान इमाम मुस्लिम अकेले रह गए और जासूसों के सबब गिरफ्तार हुए। उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने इनका सर काट कर दारुल अमारत से नीचे फेंक दिया। इमाम हुसैन कूफे की जानिब आज़िम सफ़र हुए तो रस्ते में फ़र्ज़दक शायर मिला। ये कूफा से आ रहा था। उसने इमाम हुसैन से कहा कि कूफियों ने अकील से की गई आपकी बैत तोड़ दी और इमाम अकील को शहीद कर दिया गया है। कूफी वो लोग हैं जिनके दिल तो आपके साथ हैं, लेकिन तलवार बनु उमैया के साथ। इमाम ने असहाब से मशवरा किया तो कुछ लोगों ने कहा कि वापस लौट जाना चाहिए। मुस्लिम बिन अकील के कुराबतदारों ने कहा कि हम अकील का कसास लेंगे। इमाम का काफ़िला कूफा की जानिब रवाना हो गया। सबसे पहले हुर बिन यजीद ने इमाम का रास्ता रोका। उसके बाद उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने 4,000 की मज़ीद कमक देकर उमर बिन साद को हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुकाबले पर भेजा गया। इमाम हुसैन ने उनके सामने अपनी शराइत पेश की कि या मुझे यजीद के पास जाने दिया जाए या वापस जाने दिया जाए, या जिस किसी सरहद पर जहाद हो रहा हो वहाँ की जानिब जाने दिया जाए। इमाम हुसैन ने कूफियों के खतूत के वो थैले भी उमर बिन साद को दिखाए जो उन्होंने इमाम को आने के लिए लिखे थे।
عمر بن سعد نے عبداللہ بن زیاد کو خط لکھا اور حسین کی 3 شرائط بیان کی تو عبداللہ بن زیاد بن مطمئن ہوا کہ معاملہ بات چیت کے ذریعے حل ہو جائے گا۔ شمر ذوالجوشن جو اس وقت دربار میں موجود تھا، اس نے عبید اللہ بن زیاد سے کہا کہ کیا آپ حسین کو دوبارہ مہلت فراہم کر رہے ہیں کہ وہ آئندہ بھاری طاقت اور جمعیت اکٹھا کر کے ہمارے مقابلے پر آ جائے؟ اگر آج امام حسین کو جانے دیا تو آپ لوگ ان پر کبھی قابو نہیں پا سکو گے۔ شمر کے ان الفاظ نے عبید اللہ بن زیاد کے ذہن کو تبدیل کر دیا۔ اس نے شمر کو خط بھیجا اور کہا کہ یہ عمر بن سعد کو دینا، اگر وہ ہمارے حکم کو بجا لائے تو ٹھیک، ورنہ اس کو قتل کر کے خود لشکر کے امیر بن جانا۔ 7 محرم کو امام حسین کے لشکر پر پانی بند کر دیا گیا۔ دریائے فرات ٹھاٹھے مارتا رہا اور وہاں سے حسین یا پھر ان کے لشکر کا کوئی بھی انسان پانی نہیں پی سکتا تھا۔ 9 محرم کو شمر کربلا پہنچ گیا۔ امام حسین کی کچھ دیر کے لیے آنکھ لگی تو اٹھ کر اپنی صاحبزادی حضرت زینب سے کہا کہ مجھے خواب میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ تم ہم سے ملنے والے ہو۔ اس کے بعد امام حسین نے اپنے اصحاب کے سامنے ایک تقریر کی، ان کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ تم نے میرا بڑا ساتھ دیا ہے، یہ فوج اشقیاء میرے خون کی پیاسی ہے۔ میں حسین تمہیں یہ کہتا ہوں کہ تم لوگ رات کے اندھیرے میں واپس چلے جاؤ اور عورتوں اور بچوں کو بھی ساتھ لے کر چلے جاؤ۔ امام حسین نے فرمایا کہ بیٹا علی اکبر، چراغ کو گل کر دو، اور اصحاب سے کہا کہ وہ وہاں اگر کوئی پوچھے کہ حسین کو تنہا کیوں چھوڑا تو کہہ دینا عورتوں اور بچوں کی وجہ سے ہمیں حسین نے واپس کر دیا۔ جب چراغ دوبارہ جلایا گیا تو تمام اصحاب موجود تھے اور کوئی بھی واپس جانے کے لیے تیار نہ تھا۔ زبیر بن قین نے کہا کہ اے امام حسین، اگر دشمن ہمارے جسم کو کینچیوں سے بھی کترے کر دے تو پھر بھی ہم آپ کی مدد سے پیچھے نہ ہٹیں گے۔ 10 محرم کی صبح حر نے یزیدی لشکر کو چھوڑ کر امام کے لشکر میں شمولیت اختیار کر لی۔ امام نے دشمن فوج کے سامنے خطبہ دیا، پہلے اہل بیت کے مناقب بیان کیے، پھر اپنے بارے میں نبی کی احادیث بیان کی۔ فرمایا کہ ہم شباب اہل جنت ہیں، حضور کے نواسے اور بطول و علی کے بیٹے ہیں۔ تمہارے لیے کسی طور پر بھی جائز نہیں کہ میرے خون سے اپنے ہاتھ رنگ دو۔ کیا میں نے کسی کو قتل کیا ہے جس کے قصاص میں تم مجھے قتل کر رہے ہو؟ کیا میں نے کسی کو مال لوٹا یا کسی کو زخم لگایا؟ امام حسین نے ایک ایک کوفی کو نام لے کر پکارا اور کہا کہ اے فلاں بن فلاں، اے فلاں بن فلاں، اے فلاں بن فلاں، کیا تم نے مجھے خط نہیں لکھے تھے؟ کیا مجھے آنے کا نہیں بولا تھا؟ یہ لوگ یزیدی فوج میں موجود تھے تو وہ لوگ مکر گئے۔ امام حسین نے وہ خطوط کے تھیلے عمر بن سعد اور شمر کو دکھائے جو ان کو لکھے گئے تھے، لیکن کیا کہیں کہ بدبختی و لعنت فوج یزید کا مقدر ہو چکی تھی۔ اتنا سمجھانے کے باوجود بھی اقتدار اور زر کی ہوس نے انہیں اندھا کر دیا تھا۔ کوفیوں نے ایک نہ سنی۔ فوج کے عہدیداروں کو یہ معلوم تھا کہ اگر یزید کو خبر ہو گئی کہ ہم نے امام حسین کو بلایا ہے تو وہ ہمیں قتل کر دے گا۔ یہی وجہ تھی کہ حسین کو یزید تک نہ پہنچنے دیا گیا۔ سب سے پہلے عمر بن سعد نے حسینی لشکر کی جانب تیر چلایا اور کہنے لگا، گواہ رہنا، پہلا تیر چلانے والا اب باقاعدہ جنگ کا آغاز ہوا۔ امام حسین کے سپاہی ایک ایک کر کے اپنی بہادری اور شجاعت کے جوہر دکھاتے ہوئے جام شہادت نوش کر گئے۔ اہل بیت اطہار میں حضرت عباس کے بازو قلم کر دیے گئے۔ حضرت قاسم امام علی اکبر دادا شجاعت دیتے ہوئے شہادت کے مرتبے پر فائز ہوئے۔ اور محمد شہید ہوئے۔ پھر 6 ماہ کے امام علی اصغر کو حسین کے ہاتھوں پر حلق میں تیر مار کر شہید کر دیا گیا۔ 10 محرم کی شام پھیلنے لگی تھی۔ حسین کے ساتھیوں نے میدان کربلا میں بڑی بہادری اور شجاعت دکھائی۔ اب آخری باری حسین بن علی کی آئی۔ حسین میدان جنگ میں پہنچتے ہیں۔ علی کا شیر حیدری جب حضور کا امام اور پٹکا باندھے علی کی ذوالفقار لے کر میدان کربلا میں پہنچا اور ایک ایک کو بھیڑ بکریوں کی طرح کاٹ ڈالا اور کہنے لگے، آؤ 3 دن کے بھوکے اور پیاسے کی جنگ دیکھو، علی کے فرزند کی جنگ دیکھو۔ دشمن کی فوج میدان چھوڑ کر گھر بھاگنے لگی۔ جب شمر نے یہ منظر دیکھا تو کہا کہ تم اکیلے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، سارے مل کر ایک بار حسین پر حملہ کر دو۔ میدان کربلا میں سینکڑوں نیزے، تلواریں، خنجر اور تیر حسین کی جانب بڑھے۔ حسین کو شہید کر دیا گیا۔ شمر نے خولی سے کہا کہ اس کا سر کاٹ لو۔ وہ آگے بڑھا تو اس کے ہاتھ کانپ گئے۔ پھر شکی سنان بن انس نے یہ کام انجام دیا۔ بعد از قتل کے حسین کے سر کو نیزوں پر بلند کیا گیا اور لاش کو گھوڑوں سے روندا گیا۔ کربلا میں ایک قیامت برپا ہو گئی۔ خیام حسینی کو آگ لگا دی گئی۔ حسین کا سر جب یزید کے دربار میں پہنچا تو اس نے سر اقدس حسین کے ہونٹوں پر چھڑی ماری اور کہا کہ ہم کامیاب ہوئے۔
زید بن ارقم صحابی رسول جو اس موقع پر دربار میں موجود تھے، انہوں نے کہا کہ او بدبخت، چھڑی ہٹا لے، میں نے نبی کو دیکھا ہے کہ وہ ان ہونٹوں کو چوما کرتے تھے۔ یزید کی بیوی ہندہ بنت عبداللہ نے جب یہ خبر سنی کہ یزید نے امام حسین کو شہید کر دیا ہے تو وہ دربار میں جا پہنچی اور یزید کو لعن طعن کرنے لگی۔ یزید نے پینترا بدلا اور کہنے لگا خدا غارت کرے ابن زیاد کو کہ اس نے جلدی جلدی میں امام حسین کو قتل کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔